ملٹری کالج جہلم کا ملک و قوم کی خدمت میں اہم کردار. 100 سال قبل قائم ہونے والے کنگ جارج کالج کی دنیا بھر میں ملٹری کالج جہلم کے نام سے پہچان. مسلح افواج کے 3 سربراہان, 5 4 سٹار جنرلز, 96 جنرلز آفیسرز کا تعلق بھی اسی درسگاہ سے ہے. میجر اکرم شہید نشان حیدر بھی اسی مادر علمی کے فرزند. ملٹری کالج جہلم میں نئے طالب علموں کا گرم جوشی سے استقبال. اس ادارے نے سول سوسائٹی اور ملٹری کو بہت سے لیڈرز دیے. کمانڈنٹ بریگیڈیئر محمد احمد قریشی کا استقبالیہ تقریب سے خطاب.